الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد یہ مضمون چل رہا ہے ہنسی کے تر کرنے سے متعلق، یعنی زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے اور آخرت سے غافل کرتا ہے۔ اپنے دل کی اصلاح کے لیے جہاں اور بیماریوں کا اس سے پہلے ذکر ہوا کہ ان کا علاج کرایا جائے اور ان تمام بیماریوں ان تمام گناہوں کو چھوڑا جائے جس میں حسد، تکبر، کینہ اور بہت سی چیزیں ذکر ہوئیں، تو وہاں زیادہ ہنسنا یہ بھی دل کو مردہ کر دیتا ہے اور آخرت سے غافل کرتا ہے کہ آدمی دنیا کی رنگینیوں میں مست ہو جاتا ہے اور تماشوں کے اندر لگ جاتا ہے اور زیادہ مستیوں میں رہتا ہے، تو یہ آخرت سے اس کو غافل کر دیتی ہیں۔ جہاں آخرت کی فکر لگی رہتی ہے تو اس کا ہنسنا ترک ہوتا ہے۔ فقیر رحم اللہ فرماتے ہیں کہ حسن بصری رحم اللہ ایک نوجوان کے پاس سے گزرے جو خوب زیادہ ہنس رہا تھا، کسی بات پر ہنس رہا ہوگا، خوب زیادہ ہنس رہا تھا، تو حضرت حسن بصری رحم اللہ فرمانے لگے کہ بیٹا کیا تو نے پل صراط عبور کر لی؟ کہنے لگا کہ نہیں، تو پھر فرمایا کہ کیا تجھے معلوم ہو گیا کہ تو جنت میں جائے گا یا دوزخ میں؟ تو اس نے جواب دیا کہ یہ بھی معلوم نہیں۔ پھر فرمایا کہ پھر یہ ہنسی کیسی ہے؟ کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس نوجوان کو کسی نے ہنستے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو بات اصل میں یہی ہے کہ آدمی کو اپنے آگے کا پتہ نہیں کہ اس کا خاتمہ کیسا ہوگا، جنت ملے گی کہ دوزخ ملے گی، تو دنیا کے اندر کس بات پر وہ خوش ہے اور مطمئن ہو کر بیٹھا ہوا ہے۔ اس کو تو آخرت کی فکر رکھ میں رہنا چاہیے تھا اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے تھا اور اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے تھا۔ تو جو آدمی آخرت کی فکر میں لگا رہتا ہے اور آئندہ کی سوچتا ہے تو وہ اتنا ہنستا نہیں۔ تو اسی طرح سے حضرت حسن بصری رحم اللہ نے اس کو یہی کہا کہ جب تم نے صراط پل صراط بھی عبور نہیں کی ابھی اور تمہیں پتہ نہیں کہ اس پر تمہارا کیا حال ہوگا، تو کس بات پر تم ابھی ہنس رہے ہو، جو ہے وہ خوش ہو کر بیٹھے ہوئے ہو، مطمئن ہو، اور جب یہ بھی نہیں پتہ کہ جنت میں جانا ہے کہ دوزخ میں جانا ہے، تو پھر کس بات کی خوشی ہے اور کس بات کی ایسی غمی؟ تو فرمایا گیا حضرت حسن بصری رحم اللہ کی بات اس کے دل میں ایسی گھر کر گئی کہ وہ ہمیشہ کے لیے ان کے ساتھ ہی ہو گیا اور اللہ والا بن گیا اور آخرت کی فکر اس کو لگ گئی۔ تو اس زمانے کے علماء کا تو حال یہی تھا کہ جب وہ کسی کو نصیحت کی بات کرتے تھے تو وہ اثر کرتی تھی، کیونکہ وہ بڑے باعمل عالم ہوا کرتے تھے، جہاں زبان سے بات نکلی اور دوسرے کے دل پر فوراً اثر کرتی تھی، اخلاص بھی ہوتا تھا اور جو ہے باعمل لوگ ہوا کرتے تھے اور درد بھی رکھتے تھے، اس لیے جب کسی کو کچھ کہتے تھے تو پورے درد کے ساتھ کہتے تھے، پورے اخلاص کے ساتھ کہتے تھے، دعا کرتے ہوئے کہتے تھے، تو دوسروں کو اثر بھی ہوتا تھا۔ اور آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم تقاریر کر کے تھک جاتے ہیں، لیکن اگلے کو جو ہے وہ اثر کتنا ہوتا ہے یہ ہمارے سامنے ہے۔ تو یہ ہمارے زبانوں کے اندر وہ اثر نہیں رہا، اس لیے کہ ہمارے اپنے اندر وہ عمل نہیں رہا کہ جیسے ان حضرات میں ویسا عمل ہوتا تھا، وہ باعمل لوگ ہوتے تھے۔ اس لیے ہمیں خود کو بھی یہی چاہیے کہ ہم بھی اس پر پورا عمل کریں، دین پر پورا عمل کریں، آخرت کی فکر کریں، جس طرح عوام الناس کا معاملہ ہے کہ ان کے لیے بھی آخرت کا حساب کتاب ہے اور آخرت کی آگے منازل ہیں، منزلیں طے کرنا ہے، اسی طرح علماء کے لیے بھی ہیں اور مشائخ کے لیے بھی ہیں، ان کے لیے ہیں کہ وہ بھی آگے جو ہے وہ اللہ کے حضور پیش کیے جائیں گے۔ تو ہمیں بھی ڈرتے رہنا چاہیے ہر صورت، ہر دم، ہر وقت کہ ہمارا کیا ہوگا۔ تو اس لیے عمل بھی خوب کریں اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہر کوئی کوشش کرے، کسی کا نہیں پتہ کہ کون آگے پہنچ کر کس درجے پر پہنچتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص گناہ کرتا ہے اور اس پر ہنستا بھی ہے، وہ دوزخ میں روتا ہوا داخل ہوگا۔ کہ گناہ بھی کر رہا ہے اور خوشی بھی منا رہا ہے اس کے اوپر، اور یہ بھی ایک عام ہو گیا سلسلہ کہ آدمی گناہ بھی کرتا ہے، اس پہ خوشی منا رہا ہے، ہنس رہا ہے، گناہ میں لگا ہوا ہے، اللہ کو ناراض کر رہا ہے اور اس پر ہنس رہا ہے، کسی کو دھوکہ دے رہا ہے اور ہنس رہا ہے کہ میں نے کسی کو کیسے دھوکہ دے دیا، رشوت کھا رہا ہے، سود کھا رہا ہے، اس پر جو ہے بڑا ہنس رہا ہے کہ میں نے کیسا کمایا،
मैंने किस तरह से लोगों से जो है माल को खींच लिया और कैसे धोखा दिया। इसी तरह से उरियानी फवाशी के कामों में लगा हुआ है, बेहयाई के काम में लगा हुआ है और बड़ा खुश हो रहा है कि मैंने ऐसे मज़े लिए, वैसे मज़े लिए, और दूसरों को जो बात सुना रहा है तो वो भी बड़े खुश हो रहे हैं कि तेरे तो बड़े मज़े आ गए, तेरे तो खूब मज़े लिए, हमें भी मौका मिल जाता तो हम भी ऐसे मज़े लेते। तो वो भी उसके साथ गुनाह में शरीक हो गए, गुनाह ना करते हुए भी, क्योंकि उनकी भी यही नियत थी कि हम भी ऐसा करते। तो गुनाह भी कर रहे हैं और उस पर हंस भी रहे हैं और खुश भी हो रहे हैं लोग। इसी तरह से जो है वो टीवी के सामने बैठते हुए जो है प्रोग्राम देख रहे होते हैं और खूब हंस रहे होते हैं, ठट्टे लगा रहे होते हैं, ड्रामों फिल्मों के साथ जो है वो देख देख कर हंस रहे होते हैं। तो गुनाह कर रहे हैं, अल्लाह को नाराज़ कर रहे हैं और बड़े हंस भी रहे हैं उस नाराज़गी के ऊपर। तो ऐसे लोग दोजख में रोते हुए दाखिल होंगे, जो दुनिया में इस तरह से हंसता रहा आखिरत में रोते हुए दाखिल होगा। तो ये बात आम मशहूर है कि दुनिया में हंसने वाला आखिरत में बहुत रोएगा और दुनिया में बकसरत रोने वाला जन्नत में खूब हंसेगा और खुश होगा। तो दुनिया में बकसरत रोना ये अल्लाह के खौफ से है, अल्लाह के खौफ से है। अपने गुनाहों को देखते हुए आदमी रोता है कि हाय अफसोस, ज़िंदगी कितनी सी और गुनाह कितने सारे, और कल अल्लाह ने अगर पूछ लिया तो बस ये पूछना ही बड़ा ख़तरनाक है। अगर अल्लाह ने पूछ लिया कि तुम क्या कुछ कर कर आए हो, क्या लेकर आए हो, क्या तुम्हें खबर नहीं थी, क्या तुम्हारे पास इल्म नहीं था, क्या अल्लाह उसके रसूल ने तुम्हें बताया नहीं, क्या हमारा इल्म तुम, क्या हमारे अहकाम तुम तक पहुँचे नहीं, क्या हमारे रसूल और नबी तुम्हारे पास पहुँचे नहीं, क्या उलमा फुका नहीं थे बताने वाले, तुम्हारे पास सब कुछ था, फिर तुमने ऐसा क्यों किया। तो बस इसका कोई जवाब ना होगा, कौन क्या जवाब देगा, उसके अपने आधा भी जो है वो गवाह बन जाएंगे। तो फिर वहाँ वो बहुत रोएगा कि हाय अफसोस कि दुनिया में मैंने ज़िंदगी कैसे गुजार दी, अल्लाह को नाराज़ कर दिया, किस तरह से दुनिया में ज़िंदगी गुजारी, आज मैं फंस गया आखरत के अंदर। तो वहाँ फिर वो खूब रोएगा। और दुनिया में जो है खूब रोता रहा अपने गुनाहों के ऊपर, दुनिया में जो अपने गुनाहों पे खूब रोता रहा, अपने गुनाहों को देख कर रोता रहा और अल्लाह से तौबा करता रहा, मांगता रहा, गुनाहों को छोड़ने की पूरी पूरी कोशिश करता रहा, हंसता रोता रहता था आखरत को याद करके, तो आखरत में फिर वो हंसेगा। और जो दुनिया में गुनाह करता रहा और जो है वो रोता नहीं था, तौबा नहीं करता था, तो आखरत में फिर वो खूब रोएगा। यहया बिन माज़ रज़ी रहिमल्लाह फरमाते हैं कि चार बातें हैं जो मोमिन में हंसी और ख़ुशी का नाम तक नहीं छोड़तीं। एक आखरत का गम, जिसको आखरत का गम लग गया तो बस उसको हंसी दूर हो जाती है। और माश की मसरूफियत, कि ये भी आदमी को इतना मसरूफ़ कर देती है कि उसके पास हंसने का वक्त नहीं होता, उसके पास फजूल और बेकार और लायानी बातों का वक्त नहीं। और गुनाहों की फ़िक्र जिसको लग जाती है, अपने गुनाहों की कल अल्लाह ने पूछा तो क्या जवाब दूंगा, तो वो भी उसको भी जो है वो हंसी और ख़ुशी उसकी दूर हो जाती है। और मसाइब का नुज़ूल, कि जिसके ऊपर मसाइब उतरते हैं, परेशानियां आती हैं, तो उसके भी हंसी जो है वो दूर हो जाती है। यानी मोमिन को इन चार चीज़ों में लगना चाहिए और हंसी अज़ ख़ुद उसकी दूर हो जाएगी, कि उसको आखरत का गम और गुनाहों की फ़िक्र करनी चाहिए, अपनी माश के अंदर मसरूफ़ रहना चाहिए, अल्लाह पर पूरा भरोसा करते हुए जो असबाब अल्लाह ने रखे हैं दुनिया के अंदर उसको इस्तेमाल करें। इसी तरह फरमाया कि हंसी मोमिन के लिए कोई अच्छी खसलत नहीं, अल्लाह ताला बाज़ लोगों को उनकी हंसी पर आर दिलाते हैं। अफ़ा मिन हादिल हदीस तअजबून व तज़हकून व ला तबकून व अंतुम सामितून, क्या तुम लोग इस कलाम से तअज्जुब करते हो और हंसते हो और रोते नहीं हो, और तुम तकब्बुर करते हो। इसी तरह फरमाते हैं कि ज़िंदा आदमी को पांच चीज़ों का गम होता है, लिहाजा हर आदमी को इन पांच चीज़ों की फ़िक्र में रहना चाहिए। अव्वल ये कि अपने गुज़िश्ता गुनाहों की फ़िक्र रखे, कि उनका करना तो यकीनी है मगर माफ़ी का कुछ पता नहीं, लिहाजा उसकी हर वक्त फ़िक्र लगी रहनी चाहिए कि गुनाह उसने किए तो हो गए गुनाह उससे, लेकिन आगे माफ़ी होगी कि नहीं होगी इसका पता नहीं, इसलिए उसको इसकी फ़िक्र में लगे रहना चाहिए। गो नेकियां कितनी भी हो मगर उनके मकबूल होने का यकीन नहीं, नेकियां आदमी करता है उसके बखूब नेकियां हैं लेकिन क्या मालूम कि मकबूल भी हैं कि नहीं हैं, इसलिए इस गम के अंदर फ़िक्र में भी उसको रहना चाहिए। अपनी गुज़िश्ता ज़िंदगी का तो इल्म है कि कैसे गुज़री मगर बाकी का कुछ पता नहीं,
کہ گزشتہ زندگیاں کیسے گزری اس کا ہر آدمی کو معلوم ہے، کیسے گزری اس پر وہ توبہ بھی کر سکتا ہے، اس پر جو ہے وہ رو بھی سکتا ہے، لیکن آئندہ اس کی زندگی کتنی ہے اور کیسے گزرے گی یہ اس کو بالکل بھی نہیں پتہ، اس لیے اس کو فکر میں رہنا چاہیے کہ آئندہ اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ اور یہ بھی یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت اور دوزخ دو ٹھکانے بنائے ہیں، مگر یہ معلوم نہیں کہ ہمارا ٹھکانہ کس میں ہے، تو اس کو فکر میں رہنا چاہیے اور اللہ سے جنت مانگتے رہنا چاہیے، اور دنیا میں جب سے زندگی اللہ نے دی ہے تو اللہ اس رسول کی اطاعت میں لگے رہنا چاہیے۔ اور یہ پتہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ آدمی سے راضی ہیں یا ناراض، تو بس جس شخص کو عمر بھر یہ پانچ فکر لگے ہوں وہ اسے ہنسنے سے روک دیں گے، اور جسے دنیا میں یہ پانچ غم حاصل نہیں اسے مرنے کے بعد پھر پانچ قسم کے جو ہے وہ غم جو ہے وہ سامنا ہوتا ہے۔ اپنے چھوڑے ہوئے مال پر اس کو جو ہے وہ حسرت ہوتی ہے کہ ہائے افسوس کہ میرا مال جو چھوڑ کر آیا ہوں وہ حلال اور حرام طریقوں سے جمع کرتا رہا اور پھر اپنے دشمن وارثوں کے لیے چھوڑ کے گیا، اس پر پھر اس کو حسرت ہے جو دنیا کے اندر غلط طریقے سے مال کماتا رہا اور اسی حال میں دنیا سے جب گیا تو وہاں پھر پچھتائے گا اور پھر افسوس کرے گا۔ اعمال صالحہ میں سستی اور ڈھیل پر ندامت ہوگی، نامہ اعمال میں تھوڑی نیکیاں دے کر واپس لوٹنے کی اجازت چاہے گا کہ اعمال صالحہ کر سکے مگر اجازت نہ ملے گی، کہ دنیا میں جس نے نیک اعمال تھوڑے کیے کل آخرت میں اس کو بہت افسوس ہوگا کہ ہائے افسوس کہ نیکیاں میری بہت تھوڑی ہیں، کاش میں دوبارہ لوٹ جاتا لیکن اب لوٹنا نہیں۔ اسی طرح سے اپنے گناہوں پر اس کو ندامت ہوگی، اپنے نامہ اعمال میں گناہوں کے انبار دے کر واپسی کی اجازت چاہے گا کہ توبہ استغفار کر سکے مگر واپسی نہیں۔ اپنے ذمے حقوق کے بہت سے مدعی دیکھے گا جنہیں اپنے اعمال دیے بغیر راضی کرنے کی کوئی صورت نہ بن پڑے گی، تو پھر وہاں افسوس کرے گا۔ دنیا میں بڑے حقوق کھائے لوگوں کے، خوب حقوق کھائے لوگوں کے، اور اپنے آپ کو بڑا عقل مند سمجھتا رہا کہ میں نے اپنی عقل مندی سے دوسروں کو دھوکہ دے دیا اور بڑا ہی سمجھدار آدمی ہوں اور لوگوں کے حقوق کھاتا رہا، مارتا رہا، غضب کرتا رہا، لیکن کل آخرت میں جب کھڑا ہوگا وہاں حقوق والے آئیں گے، اپنے حق جب مانگیں گے وہاں کوئی اور کرنسی تو ہوگی نہیں، جو نیکیاں ہوں گی وہ دے دی جائیں گی ان کو، اور اگر نیکیاں ختم ہوں گی تو ان کے گناہ اس کے سر لا دے جائیں گے۔ تو جب وہاں پہنچے گا تو دیکھ کر حیران ہوگا، اپنی اس عقل مندی پر روئے گا کہ وہ کیا عقل مندی تھی دنیا کی کہ اپنے آپ کو میں اپنی عقل مند سمجھ رہا تھا، لیکن اصل تو وہ بے وقوفی تھی کہ وہ خسارے کا سودا تھا، خسارے کا سودا تھا وہ۔ آج وہ سارے حقوق والے کھڑوں کے حق مانگ رہے ہیں، کہاں سے دے گا؟ تو جو نیکیاں ہوں گی وہی نیکیاں دی جائیں گی ان کو۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کو اپنے اوپر ناراض پائے گا جسے راضی کرنے کی کوئی صورت ممکن نہ ہوگی۔ اللہ کو راضی کرنے کی صورت دنیا میں ہے، جب تک زندگی ہے، جان میں جان ہے، اللہ کو راضی کر لے، جان نکل گئی تو بس عمل کا جو ہے وہ میدان ختم ہو گیا۔ تو وہاں جب اللہ کو ناراض پائے گا تو اب کیسے راضی کرے گا؟ عمل کا تو میدان ہے ہی نہیں، عمل کا میدان تو یہ دنیا ہے، دنیا میں واپسی نہیں وہاں جانے کے بعد، تو پھر افسوس کرے گا، ہائے افسوس اب میں کیسے اللہ کو راضی کروں۔ تو بہرحال جس آدمی کو شروع کی جو پانچ باتیں بتائی گئیں جب وہ اس کو مل جاتی ہیں تو دنیا کا غم اس کو جو ہے وہ اس کو آخرت کی فکر لگ جاتی ہے، اور تو پھر وہ ہنسی اس کی کم ہو جاتی ہے، اور جس کو یہ جو بات پانچ باتیں جس نے دنیا کے اندر کیں تو وہ ہنستا ہی رہتا ہے، پھر آخرت میں وہ جو ہے وہ افسوس کرے گا، پھر وہاں پر جو ہے وہ روئے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین، صحیح دین، دین کو سمجھنے کی اور اس پر صحیح عمل کرنے کی جو ہے وہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔